إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الحجرات کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. آج کے خطبے میں آپ کے سامنے دو صفات لے کر حاضر ہوا ہوں، ایک مثبت صفت جو مومن کے اندر اور ہر مومن کے اندر ہونی چاہیے، اور ایک منفی صفت جو کسی بھی مومن کے اندر نہیں ہونی چاہیے. دو صفتیں لے کر آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. مثبت صفت، اچھی صفت جو ہر مومن کے اندر ہونی چاہیے اور جس کو اپنانے کی تعلیم اور تلقین کتاب و سنت میں کی گئی ہے اور دی گئی ہے، یہ ہے دوسروں کے عیبوں کی پردہ پوشی کرنا، دوسروں کی کمزوریوں کی پردہ پوشی کرنا، دوسروں کے گناہوں، دوسروں کی خطاؤں، دوسروں کی لغزشوں کی پردہ پوشی کرنا. ایک مثبت صفت ہے جو ہر مومن سے مطلوب ہے. اسی مناسبت سے میں نے سورۃ الحجرات کی وہ آیت پڑھی، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا. تین باتوں سے اس آیت میں منع کیا گیا، بدگمانی کرنے سے منع کیا گیا. کہا گیا کہ بدگمانی سے بچو، اس لیے کہ گمان، بدگمانی بسا اوقات وہ گناہ کے دائرے میں داخل ہو جاتی ہے. پھر غیبت سے بچنے کی تعلیم دی گئی، غیبت سے بچنے کی تلقین کی گئی. تیسری چیز جو اس آیت میں کہی گئی، ولا تجسسو، اور دوسروں کی ٹوہ میں نہ لگو. یہ وہی صفت ہے کہ کوئی بھی کسی دوسرے کے ٹوہ میں نہ لگے، پیچھے نہ پڑے کہ اس کے اندر کیا کمزوری ہے، اس کے اندر کیا کوتاہی ہے، اس کے اندر کیا ویکنس ہے، کہ میں اسے دیکھوں اور میں اس کا گواہ اور شاہد بن کر پورے معاشرے میں عام کروں اور اس کو بدنام کروں اور اس کی عزت کو نیلام کروں. کہا ولا تجسسو، آبروؤں کے پیچھے نہ پڑو، عزتوں کے پیچھے نہ پڑو، دوسروں کی ٹوہ میں نہ لگو، دوسروں کی کمزوریوں کو جاننے کی جستجو نہ کرو. ولا تجسسو، بشر بشر ہے، انسان انسان ہے. اس دنیا میں انبیاء کے بعد کون ہے جو کمزوریوں سے پاک ہے، کون ہے جو گناہوں سے پاک ہے، کون ہے جو لغزشوں سے پاک ہے؟ کوئی انسان کمزوری سے پاک نہیں. آپ کے پاس کوئی کمزوری ہے، فلاں کے پاس کوئی دوسری کمزوری ہے، میرے پاس کوئی تیسری کمزوری ہے. کمزوریوں سے کوئی بشر پاک نہیں ہے. یہ ہماری اور آپ کے انسان اور بشری ہونے کا تقاضا ہے
कि हमारे अंदर कहीं ना कहीं वीकनेस और कमजोरी पाई जाती है। शरीयत कहती है कि ये जो कमजोरी तुम्हारे अंदर पाई जाती है, इसकी इस्लाह की कोशिश करो, इसकी इस्लाह की जुस्तजू करो, चाहे अपनी कमजोरी हो, दूसरों की कमजोरी हो, लेकिन कमजोरियों के पीछे बुरी नीयत के साथ पढ़ना कि फलां की कमजोरी को मैं जानूं और जानकर जिस कदर हो सके इसकी आबरू को नीलाम करूं, मुआशरे और समाज में इसे बदनाम करूं, ये इंतहाई मजमूम और घटिया सिफत है, जिसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकीन की सिफत करार दिया, निफाक की निशानी और निफाक की अलामत करार दिया कि लोगों की कमजोरियों की टोह में लगना, ये मुनाफिकीन की पहचान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, या माशर मन आमन बिलिसानिही ولم يدخل الإيمان قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، اے وہ لوگوں جو صرف زبان کے مسلمان ہو، جن کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے، سن لو، لا تغتابوا المسلمين، مسلمانوں کی غیبت نہ کرو، ولا تتبعوا عوراتهم، مسلمانوں کی کمزوریوں کے پیچھے نہ پڑو، ٹوہ میں نہ لگو۔ مدینے کے معاشرے میں منافقین کا یہ کردار تھا کہ کس مسلمان کی کیا کمزوری ملے، کس مسلمان سے کہاں غلطی ہوتی ہے کہ اس کو اچھالے، خوب اس کی تشہیر کرے، خوب اس کو بدنام کرے، بہانے تلاش کرتے تھے منافقین اہل ایمان کو بدنام کرنے کے لیے، ان کی بعض لغزشوں کو، تاہیوں کو لے کر۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طبقے منافقین کی زجر و توبیخ کرتے ہوئے کہا، یہ چھوڑ دو، مسلمانوں کی کمزوریوں اور مسلمانوں کے عیبوں کے پیچھے نہ پڑو۔ اس کے مقابلے میں اللہ رب العزت کو پردہ پوشی کی صفت بہت پسند ہے، پردہ پوشی کی صفت بہت پسند ہے، کمزوریوں پہ پردہ ڈالنا، گناہوں پہ پردہ ڈالنا، لغزشوں پہ پردہ ڈالنا، اللہ رب العزت کو یہ صفت بہت پسند ہے۔ پیارے نبی حدیث میں فرماتے ہیں، ان اللہ تعالی حی ستیر یحب الحیاء والستر، کہا کہ لوگوں سنو، اللہ تبارک و تعالی بہت باحیا ہے، بہت حیا والی ذات ہے اللہ تعالیٰ کی، ستیرن، اور وہ بندوں کے گناہوں پہ پردہ ڈلنے والی ذات ہے، یحب الحیاء والستر، اللہ کو شرم و حیا بہت پسند ہے، خود اس کے اندر اس کی صفت ہے حیا، اور حیا کی یہ صفت بندوں میں بھی اسے مطلوب ہے، بندوں میں بھی اسے پسند ہے، اور اسی طرح سے ستر یعنی کمزوریوں پہ پردہ ڈالنا، گناہوں پہ پردہ ڈالنا، خود اسے بھی پسند ہے، وہ بندوں کے گناہوں اور کمزوریوں پہ پردہ ڈالنے کو پسند کرتا ہے، اور وہیں اسے بندوں میں بھی یہ صفت پسند ہے کہ بندہ بندے کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، پیارے نبی فرماتے ہیں، من ستر مسلما سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ کا قانون یہ ہے، اللہ کے پاس قاعدہ یہ ہے، اس زمین پر اس کے بندوں کے ساتھ جیسا سلوک تم کرو گے، اس کے بندوں کے ساتھ جیسی روش تم اپناؤ گے، اس کے بندوں کے ساتھ جیسا رویہ تم اپناؤ گے، اللہ رب العزت کل حشر کے میدان میں بھی اور دنیا میں بھی تمہارے ساتھ ویسا ہی سلوک کرے گا جیسا سلوک کہ تم اس کے بندوں کے ساتھ کرتے ہو۔ کہا، من ستر مسلمن، جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے، اس کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالے، سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، ایسے شخص کی، ایسے مسلمان کو اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت میں اس کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالتا ہے۔ تو اللہ رب العزت کو یہ صفت بہت پسند ہے، جو ان اللہ حی ستیر یحب الحیاء والستر، اللہ کی ذات بڑی باحیا ہے، بہت ستیر، اور وہ عیبوں اور کمزوریوں پہ پردہ ڈالنے والی ذات ہے، یحب الحیاء والستر۔ تین مرحلے ہیں پردہ پوشی کے، ان تینوں مرحلوں میں یا ان تینوں طبقات کے ساتھ یہ پردہ پوشی کا معاملہ کرنا ہے۔ یہ کون ہے تین طبقے؟
دیکھو سب سے پہلے ہماری اپنی ذات، ہماری اپنی ذات، ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی کمزوریوں پہ آپ پردہ ڈالے، اپنے گناہوں پہ آپ پردہ ڈالے۔ یہ اچھی بات نہیں، اچھی عادت نہیں، اچھی صفت نہیں کہ میں تنہائی میں ایک غلطی کرتا ہوں، تنہائی میں ایک گناہ کرتا ہوں، تنہائی میں ایک غلط کام کرتا ہوں، اور دوستوں کے ساتھ جب مجلس میں بیٹھتا ہوں تو خود تنہائی میں کی گئی غلطی کا تذکرہ بڑے فخر کے ساتھ کرتا ہوں، میں نے ایسا کیا، میں نے ایسا کیا۔ پردہ پوشی کا پہلا مرحلہ یہ ہے کہ انسان خود اپنی آبرو کا لحاظ رکھے، انسان خود اپنی عزت کا لحاظ رکھے، انسان خود اپنے عیبوں پر، اپنے کمزوریوں پر، اپنے گناہوں پہ پردہ ڈالے۔ یہ کیسی بات ہے کہ ہم خود کو رسوا کریں، یہ کیسی دانائی ہے کہ ہم خود کو ذلیل کریں، یہ کیسی عقل مندی ہے کہ تنہائیوں میں کوئی غلطی ہو اور ہم خود مجمع عام میں اپنی غلطی کا تذکرہ دوستوں کے سامنے حیا کے ساتھ بھی نہیں اور بڑے فخر کے ساتھ کریں۔ اللہ رب العزت کو یہ صفت پسند نہیں ہے، یہ عادت پسند نہیں ہے کہ تنہائی میں کی گئی غلطی کو ہم فخر کے ساتھ فرینڈ سرکل میں دوستوں کے سامنے کریں۔ پیارے نبی فرماتے ہیں حدیث میں، کل امتی معافا، کل امتی معافا الا المجاہرین، کہا میری ساری کی ساری امت کو اللہ عافیت میں رکھے گا، عافیت نصیب کرے گا، عذاب سے بچائے گا، سزا سے بچائے گا، الا المجاہرین، الا المجاہرین، سوائے ان لوگوں کے جو علل اعلان لوگوں کی نظروں کے سامنے، لوگوں کی آنکھوں کے سامنے بغیر حیا کے، بغیر شرم کے، بغیر جھجک کے گناہ کرتے ہیں، الا المجاہرین۔ مجھے اپنی آبرو کا کوئی خیال نہیں، مجھے اپنی عزت کا کوئی لحاظ نہیں، غلطی کر رہا ہوں، غلط کام کر رہا ہوں، لوگوں کی نظروں کے سامنے فخر سے کیے جا رہا ہوں، یا یہ بھی کہ تنہائی میں غلطی کروں اور برملا میں خود مجلسوں میں آ کر اس کا تذکرہ کروں۔ اسی لیے حدیث میں پیارے نبی آگے فرماتے ہیں، وَإِنَّ مِنَ الْمُجَاهَرَةِ، گناہوں کو علل اعلان کرنے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اَن يَعْمَلَ الرَّجُلُ بِاللَّيْلِ عَمَلًا، کہ آدمی رات کی تاریکی میں کوئی کام کرے، رات کی تاریکی میں کوئی کام کرے، کسی نے دیکھا نہیں، کسی نے جانا نہیں، اور صبح کرتا ہے، اللہ نے اس کی اس کمزوری پہ پردہ ڈالا ہوا ہے، اس کا وہ کام کسی کے علم میں آیا نہیں، اور دوستوں کے پاس جا کے کہتا ہے، یا فلان یا فلان، کہا کہ اے فلان اے فلان، عملت البارحة کذا، عملت البارحة کذا، تمہیں معلوم کیا، کل رات میں نے ایسا کیا، کل رات میں نے ایسا کیا، کل رات میں نے ویسا کیا۔ پیارے نبی فرماتے ہیں، جنہیں اپنی آبرو کا لحاظ خود نہیں ہے، جنہیں خود اپنی عزت کا لحاظ اور احترام نہیں ہے، اللہ رب العزت بھی ان کے ساتھ رحم و کرم اور عفو و درگزر کا معاملہ نہیں کرتا۔ اس لیے محترم بھائیوں، پہلا مرحلہ پردہ پوشی کا یہ ہے، میں، آپ، ہم سب، ہم اپنی کمزوریوں کو جانتے ہیں، اللہ رب العزت کے سامنے اس کمزوری کو ذکر کریں، توبہ کریں، توبہ کریں، لیکن اس کمزوری کو فخر کے ساتھ دوست و احباب کی مجلس میں ذکر کرنا یہ اچھی بات نہیں۔ ہاں یہ اور بات ہے، آپ کوئی فتویٰ لینا چاہ رہے ہیں، آپ توبہ کرنے کا طریقہ جاننا چاہتے ہیں، اس لیے آپ اپنی کسی کمزوری کا تذکرہ احساس ندامت اور شرمندگی کے ساتھ کسی مفتی کے سامنے کرتے ہیں، کسی عالم کے سامنے کرتے ہیں، کسی ناصح کے سامنے کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن فخر کے ساتھ کرنا یہ اچھی بات نہیں، یہ اچھی صفت نہیں۔ یہ پہلا مرحلہ ہے کہ انسان خود اپنی کمزوری پہ آپ پردہ ڈالے۔ دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ دوسروں کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالے، وہ دوسرے کوئی بھی کیوں نہ ہو، ہمارے اپنے اعزاء، ہمارے اپنے اقارب و رشتہ دار، ہمارے اپنے دوست و احباب، اور خاص کر پڑوسی۔ پڑوس پڑوس کی کمزوریوں سے واقف ہو جاتا ہے، پڑوس کے علم میں بہت ساری کمزوریاں پڑوسی کی آتی ہیں جو دنیا نہیں جانتی۔ یہاں سب، ہم سب کو چاہیے کہ یہاں دوسروں کی کمزوریوں پہ پردہ ڈال کے چلے، اس کی تشہیر کرنا، دوسروں کو بتانا یہ اچھی عادت نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عام طریقہ یہ تھا
جب بھی کسی صحابی سے کوئی غلطی ہو جاتی، جب بھی کسی صحابی سے کوئی بھول ہو جاتی، جب بھی کسی صحابی سے کوئی لغزش ہو جاتی، پیارے نبی ممبر پہ تشریف فرما ہوتے یا مسجد میں تشریف فرما ہوتے، لوگوں سے کہتے، نام نہیں لیتے تھے، آپ یہ نہیں کہتے تھے کیا بات ہے مجھے پتا چلا کہ عبداللہ نے ایسا کیا، عبدالرحمن نے ایسا کیا. آپ کا اکثر طریقہ یہ ہوتا تھا کہ ما بال فلان قال کذا و کذا، ما بال اقوام یفعلون کذا و کذا. آپ یہ کہتے کیا بات ہے بھائی، کچھ لوگوں کے بارے میں یہ سننے کو مل رہا ہے، کچھ لوگوں کے بارے میں یہ سننے کو مل رہا ہے کہ وہ ایسا ایسا کہتے ہیں، ایسا ایسا کرتے ہیں. نام نہیں لیتے تھے آپ اکثر، کیوں؟ رسوائی ہے، شرمندگی ہے. آپ رسوا نہیں کرتے تھے، رسوا کر کے کسی کی اصلاح نہیں ہوتی تھی. ہاں کبھی کبھار نام لینے کی بھی ضرورت پڑتی تو کبھی کبھار پیارے نبی نے نام بھی لیے ہیں، لیکن آپ کا عام منہج اور طریقہ یہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ ایسے ہی بالعموم کہا کرتے تھے. ما بال اقوام، کیا بات ہے کہ کچھ لوگ ایسا ایسا کہتے ہیں، ایسا ایسا کرتے ہیں. اب اسی ادب کا لحاظ رکھ کر دیکھیے، حدیث کی کتابیں جب آپ پڑھیں گے، دسیوں حدیثیں ایسی ہیں، محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہ اجمعین نے اس ادب کا اتنا لحاظ رکھا. حدیث میں کسی کا منفی تذکرہ ہوتا ہے، کسی سے کوئی غلطی ہوئی ہوتی ہے، کسی مرد سے، کسی عورت سے، عہد نبوی میں یا عہد صحابہ میں کوئی غلطی ہوئی ہوتی ہے، صحابہ جب اس واقعے کو بیان کرتے ہیں تو عام طور پہ آپ دیکھیں گے کہ صحابہ وہاں نام حذف کر دیتے ہیں، نام نہیں بتاتے. جا رجل، ایک شخص آیا، ان کو معلوم ہے اس شخص کا نام کیا ہے. جات امراتن، ایک شخص پیارے نبی، ایک خاتون آئی پیارے نبی کی خدمت میں، ان کو معلوم ہے کہ وہ خاتون کون ہے، خاتون کا نام کیا ہے. چونکہ یہاں ان سے کچھ غلطی ہوئی ہوتی ہے، منفی تذکرہ ہوا ہوتا ہے، اس لیے کہیں پڑھنے والے کے ذہن اور دماغ میں ان صاحب کے بارے میں کوئی منفی تاثر نہ بیٹھ جائے، تو صحابہ اور محدثین کیا کرتے ہیں، نام کو حذف کر کے ایک شخص آیا، ایک خاتون آئی، وہ کون وہ بتانے کی جستجو اور کوشش نہیں کرتے ہیں. تو لہذا محترم بھائیو، پہلے اپنی پردہ پوشی اور دوسرے دوسروں کی پردہ پوشی، دوسروں کے عیبوں اور دوسروں کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالنا. تیسرے، جو وفات شدہ لوگ ہیں، جو دنیا سے جا چکے ہیں، دیکھو انسان وہ کتنا غلط رہا ہو، کتنا خطا کار رہا ہو، کتنا بڑا گنہگار رہا ہو، کتنا بڑا مجرم رہا ہو، وہ مر گیا، اللہ کو جواب دے چکا ہے. اب اللہ بہتر جانے کہ وہ اپنے گناہوں کی سزا پا رہا ہے یا اللہ کے پاس اس کی معافی ہو گئی ہے. دونوں ہی صورت میں اب مجھے اور آپ کو اس کے بارے میں تبصرہ کرنے کا حق نہیں. اگر سزا مل رہی ہے تو سزا مل رہی ہے، مجھے اور آپ کو کچھ کہنے کا حق نہیں. اور اگر اللہ نے اسے معاف کر دیا ہے تو ہم ایک ایسے شخص پہ تبصرہ کر رہے ہیں جو اللہ کی معافی کا حقدار ہو چکا ہے. اس لیے حدیثوں میں یہ کہا گیا، اذکروا محاسن موتاکم، مرے ہوئے لوگ جو انتقال کر چکے، دنیا سے جا چکے، جہاں تک ہو سکے ان کی اچھائیوں کو یاد کرو، ان کی اچھائیوں کا تذکرہ کرو، ان کی کمزوریوں اور ان کے ویکنس، ان کی جو بھی کوتاہیاں تھیں، لغزشیں تھیں، مجلسوں میں اپنے مرے ہوئے لوگوں کا برا تذکرہ مت کرو. یہاں تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حد تک پردہ پوشی کا حکم دیا ہے کہ انسان کے مرنے کے بعد اسے جب غسل دیا جاتا ہے، غسل دینے والے کو تاکید کی گئی ہے، جب تم غسل دیتے ہو تو تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کی پردہ پوشی کرنا. پردہ پوشی کا مطلب کیا ہے؟ مرنے والا پتہ نہیں کن کن امراض سے گزر کر، کن کن بیماریوں سے گزر کر، اس کے بدن میں کیا کیا عیب رہیں گے، کیا کیا نشانیاں رہیں گے، کیا کیا زخم رہیں گے، یہ غسل دینے والا دیکھتا ہے. بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے زخم سے کیڑا نکل رہا ہے، زخم سے کیڑے نکل رہے ہیں، غسل دینے والا اس طرح کے بہت سارے مناظر دیکھتا ہے. کہا تمہاری ذمہ داری بنتی ہے، امانت داری کا تقاضا ہے کہ اپنے اس مسلمان بھائی کے ساتھ پردہ پوشی کا معاملہ کرو.
باہر جا کے مت بولو کہ اس کی پیٹ میں فلاں اتنا بڑا زخم تھا، اس کے پیٹ میں فلاں زخم تھا، اس کے زخم سے کیڑا نکل رہا تھا، اس کے داہنے ہاتھ میں سفیدی تھی، اس کے بائیں ہاتھ میں یہ تھا. کہا کہ ایسا نہ کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بے حقیقی روایت ہے، امام البانی نے اس کو حسن قرار دیا. کہا کہ من غسل میتا فکتم علی غفر اللہ له 40 مرة. جو شخص کسی میت کو غسل دے اور غسل دے کر اس کے ساتھ پردہ پوشی کا معاملہ کرے، جو بھی ہوتا ہے وہ کسی کو نہ بتائے، ایسے غسل دینے والے شخص کو اللہ 40 مرتبے معاف کرے گا. 40 مرتبے اللہ اس بندے کے حق میں بخشش لکھے گا. تو لہذا تیسرا مرحلہ ہے پردہ پوشی کا، جو مرے ہوئے لوگ ہیں ان کی پردہ پوشی کرنا. اور یاد رکھو جیسے شروع میں نے کہا کہ اس معاملے میں اللہ کے بندوں کے ساتھ جیسا سلوک ہم کریں گے، اللہ کی جانب سے ویسا سلوک ہمارے ساتھ ہوگا. آج اگر میں آپ کی کمزوریوں کے پیچھے پڑ کر اس کی تشہیر کرتا ہوں، آپ کی آبرو کو نیلام کرتا ہوں، آپ کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرتا ہوں، کل مجھے تیار رہنا چاہیے، یہی آفت، یہی بدنامی میری بھی منتظر رہے گی. کیونکہ اللہ کا قانون ہے، من تتبع عورت اخیه المسلم تتبع اللہ عورته ومن تتبع اللہ عورته یفضح ولو فی جوف رحلہ. کہا کہ جو اپنے مسلمان بھائی کے عیبوں کی ٹوہ میں لگے، اس کے پیچھے پڑے، اللہ ایسے شخص کے عیبوں کی ٹوہ میں لگے گا. اور اللہ جس کے عیبوں کی ٹوہ میں لگ جائے، اسے ایک نہ ایک دن دنیا میں ذلیل کر کے رہے گا، اور ذلت اس تک پہنچ کر رہے گی، بھلے سے وہ اپنے گھر کے کونے میں جا کے چھپ کے کیوں نہ بیٹھا ہو، رسوائی وہاں تک پہنچ کر رہے گی. یہ اللہ کا قانون ہے، جو اس کے بندوں کی آبرو کو نیلام کرے، اس کی بندوں کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرے، اللہ رب العالمین بھی اس کے لیے ایسی ہی بدنامی کا سامان کرتا. اور اس کے مقابلے میں جو دوسروں کی آبرو کا لحاظ رکھتے ہیں، دوسروں کی آبرو کی حفاظت کرتے ہیں، دوسروں کی آبرو سے کھلواڑ نہیں کرتے، پردہ پوشی سے کام لیتے تھے، ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ ابن عمر رضی اللہ عنہ راوی ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ کل حشر کے میدان میں اللہ تبارک و تعالی ایک مومن سے قریب ہوگا، ایک مومن کو اپنے سے قریب کرے گا. قریب کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی اس مومن سے سرگوشی کرے گا، آہستہ سے کہے گا، اتعرف ذنب کذا، اے میرے بندے، دیکھ یہ فلاں گناہ تو نے کیا تھا کہ نہیں دنیا میں، فلاں گناہ تو نے کیا تھا کہ نہیں دنیا میں، اس کے وہ گناہ جو اس نے دنیا میں کیے تھے، ایک ایک گناہ کو اللہ گنائے گا. بندہ کہے گا، اے ربی نعم، کہا کہ پروردگارہ سچ ہے یہ گناہ میں نے کیے ہیں. اب وہ سمجھے گا کہ اب محاسبہ ہو رہا ہے، حساب ہو رہا ہے، کتاب ہو رہا ہے، اور ابھی میری گرفت ہوگی، پکڑ ہوگی، ابھی میری سزا ہونے والی ہے. اللہ کہے گا کہ بندے، دیکھ، قد سترتھا علیک فی الدنیا، تو نے یہ سارے گناہ دنیا میں کیے، میں نے تیرے ان گناہوں پہ پردہ ڈالا کہ کسی کے علم میں تیرا یہ گناہ دنیا میں نہیں آئے. جا، میں نے دنیا میں پردہ ڈال کے تجھے رسوا نہیں کیا، آج بھی میں تجھے میری مخلوق کے سامنے رسوا نہیں کروں گا، آج بھی میں تیرے حق میں بخشش لکھ دیتا ہوں. جیسے دنیا میں نے تیرے گناہوں پہ پردہ ڈالا، آج بھی میں تیرے حق میں بخشش لکھ دیتا ہوں. پھر داہنے ہاتھ میں اس کا نام اعمال دے دیا جائے گا. اللہ اکبر. کس کے ساتھ ہوگا یہ معاملہ؟ یہ ان بندوں کے ساتھ ہوگا جو زمین پر اللہ کے بندوں کی آبرو اور عزت کے پیچھے نہیں پڑتے تھے، اور آبرو اور عزت کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرتے تھے. دو باتیں ہیں جن کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. پہلی بات تو یہ کہ کسی کی آبرو کے پیچھے نہ پڑنے اور پردہ پوشی کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ اس انسان کے اندر پائی جانے والی کمزوری کی اصلاح کی کوشش نہ کریں.
دونوں میں فرق ہے. پردہ پوشی کرنا ہے وہ صحیح ہے، اسے بدنام نہیں کرنا ہے، خامخا اس کے عیبوں کی کمزوریوں کی تشہیر نہیں کرنا، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ اس کی اصلاح نہ کی جائے. اصلاح ضروری ہے. آپ کے علم میں میری کمزوری آئی یا میرے علم میں آپ کی کوئی کمزوری آئی، میرا فرض بنتا اور آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ تنہائی میں آ کر مجھے نصیحت کریں. میرا فرض بنتا ہے کہ میں تنہائی میں بلا کر آپ کو سمجھاؤں اور نصیحت کروں. اور اگر آپ میرے سمجھانے سے نہیں مان رہے یا آپ کے سمجھانے سے میں نہیں مان رہا ہوں، دیکھو کہ کون ہے، اس کے والد، اس کے چچا، اس کے تایا، اس کے بڑے بھائی یا فلاں عالم، جس کے کہنے سے یہ شخص سنبھل سکتا ہے، سدھر سکتا ہے. تو لہذا فرق کرنا، اصلاح کی کوشش بہت ضروری ہے. پردہ پوشی کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ غلطی کو برداشت کیا جائے، منکر کو برداشت کیا جائے اور برداشت کر کے ایسے ہی گزارا جائے. نہیں نہیں، اصلاح ضرور کرنی ہے. اصلاح کی جتنی کوشش ہو سکتی ہے، ہمارے بس میں جتنا ہو سکتا ہے، ہماری استطاعت میں جتنا ہے، اتنا تو ہمیں کرنا ہی ہے. یہ اگر نہیں کریں گے، اللہ کے پاس ہم جواب دہ ہو سکتے ہیں. قو انفسکم واہلیکم نارا کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر ولتکن منکم امۃ یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر. یہ تو اس امت کے ایک ایک فرد کی ذمہ داری ہے، دوسروں کو خیر کی طرف بلانا، امر بالمعروف کرنا، نہیں عن المنکر کرنا، دوسروں کو بھلائیوں کا حکم دینا، دوسروں کو برائیوں سے روکنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو لہذا پردہ پوشی ضروری ہے. پردہ پوشی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اصلاح کی کوشش کریں. اب یہاں ہوتا یہی ہمارے معاشرے میں، یا تو ہم پردہ پوشی کے نام پہ اصلاح سے بھی گریز کر جاتے ہیں، اصلاح کی کوشش ہم نہیں کرتے ہیں، یا پھر ہم اس شخص کی آبرو کو نیلام کرنے کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور کبھی اسے سمجھانے کی کوشش نہیں کرتے. ذرا سی نصیحت، آپ کی چھوٹی سی نصیحت یا آپ کا چھوٹا سا مشورہ کتنے لوگوں کی زندگیوں کو سنبھال سکتا ہے، کتنے لوگوں کی زندگیوں کو سوار سکتا ہے. اس لیے محترم بھائیو، پردہ پوشی کے ساتھ ساتھ ہمیں اصلاحی فکر لے کے جینا ہے، اصلاحی ذہن لے کے جینا ہے کہ ہم سامنے والا بگڑا ہوا شخص، جس کی کوئی کمزوری، جس کا کوئی گناہ ہمارے علم میں آیا ہے، اس کی اصلاح کیسے ہو سکتی ہے، اس کی جستجو کرنا یہ ہم سب کے لیے اور آپ سب کے لیے ازہد ضروری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ دونوں چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. آپ کبھی کسی غلط کام کو برداشت نہیں کرتے تھے، آپ کسی منکر کو برداشت نہیں کرتے تھے، فوراً اصلاح کرتے تھے. لیکن یوں اصلاح کرتے تھے کہ کسی کی رسوائی نہ ہو، سامنے والا شرمندہ نہ ہو، سامنے والا ذلیل نہ ہو، بلکہ آپ کا طریقہ اصلاح اتنا اچھا ہوتا تھا، اتنا اچھا ہوتا تھا کہ صحابی کہتے تھے واللہ ما رأیت معلما خیرا افضل من فواللہ ما زجرنی ولا ضربنی ولا قہرنی. کہا کہ اللہ کی قسم، پیارے نبی سے بہتر معلم میں نے نہیں دیکھا، پیارے نبی سے بہتر مربی میں نے نہیں دیکھا، پیارے نبی سے بہتر استاد میں نے نہیں دیکھا. فواللہ ما زجرنی ولا ضربنی ولا قہرنی. نہ آپ نے غصہ کیا، نہ آپ نے ڈانٹ ڈپٹ پلائی، نہ آپ نے مجھے مارا. اصلاح بھی ہوتی تھی اور سامنے والا شرمندگی سے بھی بچتا تھا. آج ضرورت ہے انہی دونوں پہلوؤں کو جمع کرنے کی. جب بھی کسی کی کمزوری یا کوئی منفی عادت، منفی صفت ہمارے علم میں آئے، اس پہ پردہ ڈالنا، اور پردہ ڈال کر جہاں تک ہو سکے، جہاں تک ہمارا بس چلے، اس کی اصلاح کی فکر اور جستجو کرنا، یہ پہلی بات ہے. دوسری بات حضرات اس سلسلے میں جو ذہن نشین رہنی چاہیے وہ یہ ہے، یہ جو کہا جاتا ہے کہ دوسروں کی کمزوریوں پہ پردہ ڈالنا، دوسروں کے عیبوں پہ پردہ ڈالنا، اس سے مراد وہ کمزوریاں ہیں جو ہر انسان کی پرسنل لائف سے تعلق رکھتی ہیں، ہر انسان کی ذاتی زندگی سے تعلق رکھتی ہیں.
میری کمزوریاں جو میری پرسنل لائف سے تعلق رکھتی ہیں، آپ کی کمزوریاں جو آپ کی پرسنل لائف سے تعلق رکھتی ہیں، یہ کمزوریاں ہیں جہاں پردہ ڈالنا ہے. معاشرے کا ایسا شخص جو فتین ہے، جو فسادی ذہن رکھتا ہے، جس کی جانب سے دوسروں کی جان و مال کو خطرہ ہے، ایسے لوگوں پہ کبھی پردہ نہیں ڈالا جاتا، ایسے لوگوں کی کبھی پردہ پوشی نہیں جس کی جانب سے دوسروں کی عزت آبرو پہ خطرہ ہے. ڈرگس کا معاملہ ہے مثلا، ایک شخص ہے معاشرے میں اس کی وجہ سے ڈرگس کی برائی پھیل رہی ہے، ڈرگس کا تعامل عام ہو رہا ہے، وہ ڈرگس لاتا ہے بیچ رہا ہے، نوجوان نسل بگڑ رہی ہے، گلی کے بچے بگڑ رہے ہیں. اب ہم کہیں کہ پردہ ڈالو، یہ پردہ ڈالنے کا تصور یہاں غلط ہے. جو شخص معاشرے کے امن کے لیے خطرہ ہو، معاشرے کے لوگوں کی جان کے لیے خطرہ ہو، معاشرے کے لوگوں کی مال کے لیے خطرہ ہو، معاشرے کے لوگوں کی عزت و آبرو کے لیے خطرہ ہو، ایسے شخص پہ پردہ نہیں ڈالا جائے گا. ایسے شخص کا معاملہ ذمہ داروں تک پہنچایا جائے گا تاکہ کسی بھی طرح سے اس کی فتنے کا تدارک ہو سکے، اس کی جانب سے جس فساد کا اندیشہ ہے اس کا تدارک ہو سکے. تو دونوں چیزوں میں فرق کرنا ہے کہ پردہ پوشی کی جو بات ہے، کمزوریوں پہ پردہ ڈالنے کی بات ہے، یہ ہر انسان کی اپنی پرسنل لائف سے تعلق رکھنے والے جو مسائل ہوتے ہیں اس سے متعلق. معاشرے کے امن میں اگر خلل ڈالنے والے ہیں، ان کے ساتھ پردہ پوشی کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. کتاب و سنت میں اس سلسلے میں بڑی تفصیلی رہنمائی ہمیں ملتی ہے. تو حضرات، یہ پہلی صفت تھی، یہ پہلی صفت تھی کہ دوسروں کی پردہ پوشی کرنا اور دوسروں کی عیبوں، دوسروں کی کمزوریوں اور عیبوں کی ٹوہ میں نہ لگنا. دوسری صفت جس پر میں گفتگو کرنا چاہ رہا تھا، وقت ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ کسی اور موقع سے میں اس پر گفتگو کروں گا. احتقار المسلم، احتقار المسلم، کسی بھی مسلمان کو حقیر سمجھنا، یہ اسی سے تعلق رکھنے والی ایک صفت تھی. انشاءاللہ اس صفت پر کہ کسی بھی مسلمان کو کسی بھی وجہ سے، اس کے خاندان کی وجہ سے، اس کے لباس کی وجہ سے، اس کی غربت کی وجہ سے، اس کی مالی حیثیت کی وجہ سے، یا کسی بھی وجہ سے کسی کو حقیر سمجھنا، انشاءاللہ تعالی اس پر آئندہ کسی موقع سے روشنی ڈالی جائے گی. دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو یہ عظیم صفت جو پردہ پوشی سے تعلق رکھتی ہے ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں دوسروں کی عزت و آبرو کا محافظ بنائے، اللہ ہمیں دوسروں کی عزت و آبرو سے کھلواڑ کرنے والا نہ بنائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.